Assalamu alaikum. I am basically Dr. Asif Javed. I am heading the Department of Earth and Environmental Sciences at Hazara University, Mansehra. I am also a senior consultant for the World Bank, looking after projects of the World Bank in South Asian region too. I am particularly thankful to the Institute of International Relations and Media Research for inviting me to speak on this important topic, India imperialism over Pakistani water. I would prefer to speak in Urdu rather than English so that my message reach the maximum number of audience. सबसे पहले तो मैं थोड़ी सी बात करना चाहूँगा कि क्लाइमेट और वाटर और क्लाइमेट चेंज और वाटर नेक्सस पाकिस्तान के लिए कितना इम्पोर्टेंट है। उसके बाद मैं इंडिया की तरफ जाता हूँ, जो दरियाओं के इशू है, इंडस वाटर ट्रीटी है, सारा कुछ है। अब सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जो है, पाकिस्तान 1947 में पाकिस्तान के पास जो पानी की अवेलेबिलिटी थी वो थी 5300 क्यूबिक मीटर पर ईयर पर पर्सन, जो कि अभी कम होकर 1000 से भी लेस हो गई है। And Pakistan has been clearly declared as a water scarce country due to 3 reasons. Number 1, climate change है, ओवर पॉपुलेशन है, कंजम्पशन बहुत ज़्यादा हो गई है, और दूसरी बात यह है कि पाकिस्तान क्लाइमेट चेंज का सबसे बड़ा विक्टिम बनने जा रहा है, बल्कि बन रहा है, और हम इसकी कंसिक्वेंसेस देख रहे हैं। और उसकी भी मेन रीज़न पानी है। इसकी वजह क्यों पानी है? पानी इसलिए है कि हमारे पास इस वक्त सबसे बड़ा ज़ख़ीरा है ग्लेशियर्स का अप इन द हिमालयाज़, और हमारी और बल्कि पूरी साउथ एशियन की जो कम्युनिटी है, 40% पॉपुलेशन डायरेक्टली डिपेंड करती है इस मेल्ट वाटर से, जो कि हमारे रिवर सिस्टम में और डैम्स में आता है। सो आप देख लें, दिन ब दिन हमारे ग्लेशियर्स रिट्रीट हो रहे हैं, और यही पानी दरियाओं से होता हुआ अल्टीमेटली समंदर पे जाता है, और हमारी बहुत बड़ी कोस्ट लाइन है, और हमारा सी लेवल राइज़ हो रहा है। और हमारा सी लेवल ड्रामेटिकली राइज़ हो रहा है। इसलिए राइज़ हो रहा है कि हमारे पास जितनी आइस है वो लैंड बेस्ड आइस है, जो कि समुद्र का हिस्सा नहीं है, बाद में समुद्र में जाती है। तो आप देख लें इसकी कितनी सिग्निफिकेंस है। बहरहाल थोड़ा सा बैकग्राउंड में जाऊँगा। इंडिया इंपीरियलिज्म ऑन वाटर इशूज़ जो है आजकल जो पाकिस्तानी वाटर्स पे है, जब पार्टीशन हुई तो 1947 में, तो उसमें ये नहीं देखा गया कि वाटर की बाउंड्रीज़ क्या होंगी क्या नहीं होंगी, और वाटर की और इन्वायरमेंट की बाउंड्रीज़ नहीं होती। 2 किस्म की सोसाइटीज़ होती हैं, एक होती है अपर राइपेरियन, एक होती है लोअर राइपेरियन। पाकिस्तान अपीयर्स टू बी अ लोअर राइपेरियन एंड इंडिया अपीयर्स टू बी द अपर राइपेरियन। अपर राइपेरियन का मतलब ये होता है कि पानी उनसे पहले गुजर के पाकिस्तान में आता है। तो जब पार्टीशन हुई तो उस वक्त वाटर की बाउंड्री डिसाइड नहीं की गई थी। तो उससे क्या हुआ कि मदपुर और फेरूजपुर हेडवर्क्स, जो कि इंडिया के कंट्रोल में थे, और उनका 90% कमांड एरिया जो था वो पाकिस्तान के अंडर था। तो इंडिया ने क्या किया कि उनका पानी रोक दिया। जब उनका पानी रोक दिया तो हमारा जो 90% एरिया था, कमांड एरिया इन 2 हेडवर्क्स के नीचे, वो अंडर सीवियर थ्रेट आ गया, और लोगों की लाइवलीहुड एट स्टेक हो गई। तो फिर इस तरह के इश्यूज चलते रहे, फिर जंगें शुरू हुई, थोड़ी सी कन्फ्रंटेशन हुई है, एस्केलेशंस हुई है इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान में। तो क्या किया कि वर्ल्ड बैंक ने 1960s में इंडस वाटर ट्रीटी साइन करवाई, जिसमें क्या हुआ, एक बायलैटरल एग्रीमेंट था, बल्कि था नहीं है, अभी भी है। तो उसमें ये हुआ कि जो 6 दरिया हैं, उसमें से एक वेस्टर्न रिवर थे और एक ईस्टर्न रिवर थे। वेस्टर्न रिवर पाकिस्तान के हिस्से में आ गए, इंडस, चनाब एंड झेलम, और जो ईस्टर्न रिवर थे, जिसमें मतलब है आपका ब्यास है, सुतलज है और रावी है, ये इंडिया के हिस्से में आ गए। अब इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि जो वेस्टर्न रिवर पे, उस पर पाकिस्तान का कंट्रोल है, हालांकि उसमें से भी 2 रिवर इंडिया से बह के आते हैं। पाकिस्तान का कंट्रोल का मतलब ये होता है कि पाकिस्तान उसके इरिगेशन के लिए इस्तेमाल कर सकता है, उसमें वाटर स्टोरेज कर सकता है, वाटर कंजर्व कर सकता है, और हाइड्रो पावर भी इस्तेमाल कर सकता है। इंडिया के पास जो रिवर हैं, या जो पाकिस्तान में आ रहे हैं, इंडिया के पास जो रिवर हैं उस पर इंडिया वाटर कंजर्व कर सकता है, स्टोर कर सकता है, इरीगेशन के लिए इस्तेमाल कर सकता है। वेस्टर्न रिवर को भी रन ऑफ दी हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स के तौर पे इंडिया यूज़ कर सकता है। शर्त यह है कि वाटर की डाइवर्जन ना हो, वाटर की जो क्वांटिटी नीचे आ रही है वो सफ़र ना करे। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। अभी जब रीसेंट वाक़या हुआ पहलगाम का, तो इंडिया ने क्या किया कि कहा कि मैं मतलब है एक वाटर, उनके प्राइम मिनिस्टर मोदी ने कहा कि वी आर सस्पेंडिंग द इंडस वाटर ट्रीटी। हालांकि दिस इज़ अ बायलैटरल एग्रीमेंट जिसमें वर्ल्ड बैंक के सालिस है, तो इसको इस तरह से सस्पेंड नहीं किया जा सकता। लेकिन इससे इंडिया की आबी जहरियत का क्लियर कट अंदाज़ा हो जाता है। अब दूसरा क्वेश्चन ये है कि चनाब रिवर पे ऑलरेडी बगलियार डैम इंडिया ने कंस्ट्रक्ट करना शुरू किया, जिस पे पाकिस्तानी जो इंजीनियर्स थे, जो एक्सपर्ट्स थे वाटर के, उनकी काफ़ी रिजर्वेशंस थी कि उसका डिज़ाइन ऐसा है कि उसमें जो पानी की क्वांटिटी पाकिस्तान आ रही है वो कम होगी। सो दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट।
اب انڈس واٹر ٹریٹی اتنی اہمیت کی حامل ہے، میں بار بار یہ کہہ چکا ہوں کہ اس کو تمام باقی ایشو سے علیحدہ رکھنا چاہیے، کیونکہ یہ لائیولی کا مسئلہ ہے، لوگوں کی لائیولی کا ایشو ہے۔ اگر انڈیا پاکستان کا پانی روک لیتا ہے تو پاکستان کے لیے انتہائی ایک ٹف کنڈیشن میں چلے جائے گا۔ ایک طرف تو کلائمیٹ چینج کی وجہ سے آلریڈی پانی کم ہو رہا ہے، دوسری طرف سے اگر وہ پانی بھی انڈیا استعمال کرنا شروع کر دے جو پاکستان کے حصے میں ہے تو بڑا مسئلہ بن جائے گا۔ لیکن اب کوشچن مارک یہ ہے کہ انڈیا اس پانی کو اس طرح سے ڈائریکٹلی استعمال کر سکتا ہے، ٹیکنیکل اس کی ایکسپرٹیز ہیں۔ میرے نہیں خیال کہ اس وقت انڈیا کے پاس وہ کیپیسٹی ہے کہ وہ پانی کو ڈائریکٹلی ڈائیورٹ کر دے اور اس پہ ڈیمز بنا لیں اور پھر ایک نیٹ ورک آف کینالز بنا لیں امیڈیٹلی اور پاکستان کو ایک سیویئر نقصان پہنچا دے۔ لیکن اگر یہ سوچتا بھی ہے تو یہ ہمارے لیے، پاکستان کے لیے، بلکہ انٹرنیشنل کمیونٹی کے لیے اٹس اے میٹر آف کنسرن ہے، بہت بڑا میٹر آف کنسرن ہے کہ اگر انڈیا اس طرح کی کوئی انٹینشن سوچ بھی لیتا ہے۔ اب ٹیکنیکلی دیکھیں جو ہمارے 3 دریا ہیں، انڈس، چناب اور جہلم۔ انڈس جو ہے وہ تبت سے آتا ہوا، چائنا سے ہوتا ہوتا پاکستان میں آتا ہے، اور جو چناب اور جہلم ہے یہ دونوں انڈین ایڈمنسٹریٹ کشمیر سے ہو کے پاکستان میں آتے ہیں، یعنی کہ یہ پہلے انڈیا سے گزر کے آتے ہیں۔ سو لہٰذا انڈیا اگر چاہے اور اس کے پاس ٹیکنیکل ایکسپرٹیز ہو تو وہ ان دونوں دریاؤں کا پانی امیڈیٹلی روک سکتا ہے، جو کہ پاکستان کو انتہائی زیادہ نقصان پہنچانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اب وے فارورڈ کیا ہے، اس کا سلوشن کیا ہے؟ نمبر 1 تو ڈیفینیٹلی پولیٹیکل سلوشن ہے، وی نیڈ ٹو گو فار اے ڈائلاگس۔ ہمیں ورلڈ بینک کو اپروچ کرنا چاہیے پاکستان کو، ہمیں مطلب ہے جو یو این کی ایجنسیز ہیں ان کو اپروچ کرنا چاہیے کہ وہ اس میں میڈیٹ کریں اور اس ٹریٹی کو ایسنس میں انٹیکٹ رکھیں، اور کوئی بھی ایسی انٹینشنز نہ، انڈیا کی جو انٹینشنز ہیں اس کو روکیں، کیونکہ یہ ایک بہت بڑا پرابلم بن جائے گا پاکستان کے لیے۔ دس از دا فرسٹ موسٹ سلوشن۔ دوسری بات یہ ہے کہ کہتے ہیں یو شوڈ پلان فار دا بیسٹ بٹ پریپیئر فار دا ورسٹ۔ سو ورسٹ سینیریو میں ہمارے پاس جو انڈس ریور ہے، ابھی ہمارے پورے انڈس ریور پہ یا پورے جو ہمارے ویسٹرن ریورز ہیں ان تمام میں صرف ہمارے 2 ڈیم بنے ہیں، تربیلا اور منگلا، اس کے علاوہ کوئی ڈیم ابھی تک نہیں بنا۔ تو ہمیں انڈس کو تو کم از کم میکسیمم یوٹیلائز کرنا چاہیے۔ زیادہ بڑے ڈیم نہیں بنا سکتے، ہم چھوٹے چھوٹے ڈیم بنا کے پانی کو کنزرو کریں، ہمارا میکسیمم جو ہمارا کمانڈ ایریا ہے اس کو ہم اس کے اندر پانی کے نیچے لے آئیں، کیونکہ یہ اس وقت ہماری جو پاکستان ہے اس کی لائیولی کا ایشو ہے۔ آئی ریممبر بیک ان 2014 اور سم تھنگ لائک دیٹ، کینیڈین کنسلٹنٹ تھے، انہوں نے 100 فیزیبل سائٹس بتائی تھیں along the انڈس ریور، اور جو کہ مطلب پھر اس پہ ہم ڈیم کنسٹرکٹ کرتے ہیں۔ ہاں ٹیکنیکل ایشوز ہیں، کچھ ٹیکنیکل ایشوز ڈیفینیٹلی ہیں۔ ایک ٹرم یوز ہوتی ہے انوائرمنٹل فلوز، کچھ پانی کا حصہ جو ان سا ہے وہ سمندر میں جانا بہت ضروری ہے تاکہ بیک سی ایفیکٹ کو روکا جا سکے۔ جس طرح اب ہمارا جو بہت بڑا میجر سٹی ہے کراچی ہے، وہ اس وقت ڈائریکٹلی سمندر کے کنارے پہ ہے۔ اگر ہم پانی زیادہ روک لیتے ہیں تو ڈیفینیٹلی جو سی واٹر ہے وہ انٹروڈ کرے گا، آلریڈی انٹروڈ کر رہا ہے، واٹر لیول بھی زیادہ ہو رہا ہے، گراؤنڈ واٹر میں اس کی انٹروژن ہو رہی ہے، تو جو ہمارا نیچے کا گراؤنڈ واٹر ہے وہ سیلائن ہو رہا ہے۔ انڈس ڈیلٹا میں یہ بڑا مسئلہ آ رہا ہے۔ تو ان تمام ٹیکنیکل چیزوں کو دیکھتے ہوئے میں بڑا کیئرفلی پانی کو کنٹرول کر کے اس کو ڈائیورٹ کرنا پڑے گا، اور یہ ہم نے ابھی کرنا ہی ہے، کیونکہ دیکھیں جو ایشو ہے پاکستان کا وہ یہ ہے کہ 10 مہینے یا 11 مہینے ہم پانی کے لیے وی آر کرائنگ فار اے واٹر، ٹھیک ہے، لیکن 1 مہینہ 1.5 مہینہ ایسا ہوتا ہے جو مونسون کا سیزن ہوتا ہے جس میں تمام پانی آتا ہے، اور پاکستان جیسے میں نے کہا کہ ہم لوور رائپیرین ہیں، لوور سائڈ پہ ہیں، تو تمام ریورز کا پانی کنورج، خواہ وہ جہلم ہے، خواہ چناب ہے، خواہ وہ انڈس ہے، ستلج ہے، بیاس ہے، جو بھی دریا ہے یا افغانستان سے کابل ریور آ رہی ہے، تمام کا تمام پانی کنورج ہو کے الٹیمیٹلی کدھر جاتا ہے؟ سندھ میں جاتا ہے۔ تو سندھ میں جا کر جو فلڈ کی سچویشن بنتی ہے وہ پاکستان کے لیے انتہائی خطرناک ہے۔ تو اگر ہمارے پاس ڈیمز بن جائیں گے تو ہم فلڈ کو بھی کنٹرول کر پائیں گے۔ ابھی میں جس طرح میں نے آپ کو کہا کہ میں ورلڈ بینک کے پروجیکٹس دیکھ رہا ہوں، تو وہاں پر ہم نے ایسی جگہیں دیکھی جہاں پر 6 مہینے تک پانی کھڑا رہا، فلڈ کا پانی کھڑا رہا۔ ہمارے اپر ایریا جو ناردرن ایریاز میں مہینہ 1.5 مہینہ فلڈ ختم ہو گیا، تباہ کاریاں بھی ختم ہو گئی، لیکن سندھ میں تقریباً 6 مہینے پانی کھڑا رہا ڈیو ٹو پور ڈرینیج، اور تمام کیونکہ پانی بھی زیادہ تھا، ایریا بھی فلیٹ تھا اور بیس لیول ہے بیسیکلی۔ سو ان تمام چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے ہمیں واٹر فوٹنگ پہ ڈیمز بنانے چاہیے، ہمیں واٹر کنزرو کرنا چاہیے، واٹر کو سیو کرنا چاہیے، واٹر کے جو اپلیکیشن لاسز ہیں اس کو کنٹرول کرنا چاہیے، کیونکہ یہ ہماری لائیولی کا مسئلہ ہے، اور انڈیا کے ساتھ اس ایشو کو بڑا ٹیکنیکل طریقے سے ڈیل کرنا چاہیے، انوالونگ دا انٹرنیشنل آرگنائزیشن لائک ورلڈ بینک، یونائٹڈ نیشنز فار ایگزامپل۔ تھینک یو ویری مچ۔